السلام علیکم ورحمت اللہ، آج بہت ہی خوبصورت نظارے آپ کو دکھاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کو کتنا خوبصورت بنایا، پہاڑ، دریا، سمندر، میدان، تو اللہ تعالیٰ نے ذرا سوچیں جنت کتنی حسین بنائی ہوگی۔ تو ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہیے، اس نے ہمیں طرح طرح کی نعمتیں دی، ہمیں طرح طرح کے خوبصورت نظارے دکھائے، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہیے۔ دیکھیں کیسے کیسے حسین نظارے ہیں اس دنیا میں، اس زمین پر اتنے اتنے خوبصورت نظارے ہیں، تو ذرا سوچیں اللہ نے جنت کتنی خوبصورت بنائی ہوگی۔ امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔